بسم الله الرحمن الرحيم. عن عبد الله بن عامر بن ربيعة رضي الله تعالى عنهم قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يستاك وهو صائم زاد مسدد ما لا أعد ولا أحصي. حضرت عبداللہ ابن عامر ابن ربیعہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو روزہ کی حالت میں مسواک کرتے ہوئے دیکھا. مسدد نے اپنی حدیث میں یہ بھی اضافہ کیا ہے کہ اتنی مرتبہ دیکھا جس کا میں شمار نہیں کر سکتا. معزز سامعین، روزہ کی حالت میں مسواک کرنے کا کیا حکم ہے؟ روزہ کی حالت میں مسواک کرنا جائز بلکہ سنت ہے، جیسے عام حالات میں، چاہے مسواک تر ہو یا مسواک خشک ہو. بعض لوگ دوسری حدیث والا خلوف فیہ اطیب عند اللہ کی وجہ سے یہ کہتے ہیں کہ حالت روزہ میں مسواک نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ روزہ دار کے منہ کی بدبو اللہ کے ہاں پسندیدہ ہے. تو یاد رکھیے، اللہ کے ہاں پسندیدہ بو وہ ہے جو معدہ خالی رہنے کی وجہ سے منہ سے آئے، نہ کہ وہ بو جو منہ صاف نہ کرنے کی وجہ سے منہ سے آتی ہے، مسواک نہ کرنے کی وجہ سے منہ سے آتی ہے. تو یہ بدبو مذموم اور ناپسندیدہ ہے. چنانچہ یہی وجہ ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم مسواک کا استعمال کثرت سے فرماتے تھے، جیسا کہ مسدد کی روایت کے اندر ہے کہ راوی کہتے ہیں میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لا تعداد مرتبہ مسواک کرتے ہوئے دیکھا تھا. اسی سے متعلق یہ بھی بتاتا چلوں کہ ٹوتھ پیسٹ کا استعمال کیسا ہے. علماء نے لکھا ہے کہ اگر ٹوتھ پیسٹ کے اجزاء حلق میں نہ جائیں تو اس کا استعمال درست ہے، لیکن روزہ کی حالت میں برش ٹوتھ پیسٹ کے استعمال سے احتیاط کی جائے تو یہ بہتر ہے، اس لیے کہ اس سے بچنا، بعض اوقات اس سے بچنا مشکل ہو جاتا ہے. تو کہیں ایسا نہ ہو کہ ٹوتھ پیسٹ کے استعمال کی وجہ سے بندہ اپنا روزہ خراب کر بیٹھے، تو بہتر یہی ہے ٹوتھ پیسٹ سے احتیاط کی جائے. وآخر دعوانا الحمدللہ.